یہاں سے مشاعرے کی کاروائی کو آگے بڑھانے کے لیے ہندوستان کے بہترین ناظم ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں, جنہیں اردو ادب مستقیم ارشد صاحب کے نام سے جانتی ہے, جو پونا شہر سے تشریف لائے ہیں ہمارے ولوڑ شہر میں ضمیر پٹیل صاحب کی دعوت سے دعوت پر. میں مستقیم ارشد صاحب کو مائک پر آنے کے لیے چند شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجئے کہ نظر نظر میں اترنا کمال ہوتا ہے, نفس نفس میں بکھرنا کمال ہوتا ہے, نظر نظر میں اترنا کمال ہوتا ہے, نفس نفس میں بکھرنا کمال ہوتا ہے, بلندیوں پہ پہنچنا کوئی کمال نہیں, بلندیوں پہ ٹھہرنا کمال ہوتا ہے, بلندیوں پہ ٹھہرنا کمال ہوتا ہے. جناب مستقیم ارشد صاحب کے لیے ایک مرتبہ زوردار تالی بجا کر آپ ان کو سواگت کیجئے. جناب مستقیم ارشد صاحب مائک پر. السلام علیکم. آئیے حضرات گرامی, یہیں سے اس مشاعرے کا آغاز کرتے ہیں. تلاوت کلام پاک پڑھی گئی, آغاز مشاعرہ اس اللہ رب العزت کے نام جو تمام کائنات کا مالک و مختار ہے. آغاز مشاعرہ اس اللہ رب العزت کے نام جو سمندروں کی تہوں میں اپنی مخلوق کو پالتا ہے. آغاز مشاعرہ اس اللہ رب العزت کے نام جس کا ذکر کر کے سورج طلوع ہوتا ہے. آغاز مشاعرہ اس اللہ رب العزت کے نام جس کے ذکر سے تجلیاں بکھر بکھر جایا کرتی ہیں. اے رب آدم, اے زمین و آسماں کے مالک, اے مکین اور مکاں کے خالق, میری فریاد بھی سن لے کہ میں بندہ ہوں تیرا, دل کی روداد بھی سن لے کہ میں بندہ ہوں تیرا. نسل آدم سے ہے دنیا کو چلانے والے, فرش پر روح آدم و حوا کو ملانے والے, نوح کے دور میں طوفان کے لانے والے اور طوفان سے بڑھیا کو بچانے والے, لشکر فیل سے کعبے کو بچانے والے, آسمانوں پہ محمد کو بلانے والے, آن کی آن میں فردوس دکھانے والے, حسن یوسف سے دنیا کو سجانے والے اور سب سے پیارے میرے آقا کو بنانے والے, میری فریاد بھی سن لے کہ میں بندہ ہوں تیرا, دل کی روداد بھی سن لے کہ میں بندہ ہوں تیرا. حاضرین کرام, حمد کے لیے یوں بھی آتا ہے کہ کھلے سروں کے لیے سائبان تو نے دیا, کھلے سروں کے لیے سائبان تو نے دیا, تیرا کرم ہے کہ یہ آسمان تو نے دیا. میری بساط کہاں تھی کہ گفتگو کرتا, میری زبان کو زور بیان تو نے دیا, میری زبان کو زور بیان تو نے دیا. کسی غریب شاعر نے کہا تھا کہ سب سے مہنگے کھیل کھلانے والا تو, سب سے مہنگے کھیل کھلانے والا تو, بچوں کو نیندوں میں ہنسانے والا تو, سورج کا رت داخل ہو جب مغرب میں, شام افق کا گیٹ لگانے والا تو, اونچے اونچے کوہساروں کے مکتب میں جھرنوں کو تقریر سکھانے والا تو, اور بادل کے رنگ پوت کے نیلے بینر پر چلتا پھرتا آرٹ بنانے والا تو. محترم حاضرین, اس کی قدرت کی کارگری کے کیا کیا انسان نمونے پیش کر سکتا ہے. حضرت میر انیس مرحوم و مقبور نے کہا تھا کہ ہر چیز مسبب سبب سے مانگو, منت سے خوشامد سے ادب سے مانگو, کیوں غیر کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو, اگر بندے ہو رب کے تو رب سے مانگو. پھر اسی طرح مین کہتے ہیں
کہ ہر جا تیری قدرت کے ہے لاکھوں جلوے، مجبور ہوں دو آنکھوں سے کیا کیا دیکھوں۔ حاضرین کرام، سمندر سوکھ جائیں گے، تمام چیزیں بیکار ہو جائے گی، ہم نہ ہم اللہ رب العزت کی تعریف میں اپنی زندگیاں صرف کر دیں گے۔ اسی طرح آئیے اس سید المرسلین کے حضور چلتے ہیں جس کے صدقے میں اللہ رب العزت نے یہ کائنات کو مبعوث فرمایا۔ اس کالی کملی والے کا بھی ذکر ضروری ہے کہ جس کا ذکر سمندروں کے تہوں میں مچھلیاں درود کی شکل میں کرتی ہے۔ اس کالی کملی والے کے حضور چلتے ہیں، مظفر وارثی نے کہا تھا، تیری خاموشی بھی اذان، نیندیں بھی تیری، رج جگے تیری، حیات پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے، خیر البشر رتبہ تیرا، فرمان حق خطبہ تیرا، آفاق تیرے سامعی، یا رحمت للعالمی، یا رحمت للعالمی۔ ایک شاعر نے یوں بھی کہا تھا کہ ایک چٹائی پہ جو انسان نظر آتا ہے اس کے کردار میں قرآن نظر آتا ہے، ایک چٹائی پہ جو انسان نظر آتا ہے اس کے کردار میں قرآن نظر آتا ہے، گھر سے چلتا ہے عمر قتل کی نیت لے کر، لوٹتا ہے تو مسلمان نظر آتا ہے۔ اور جو ہے نادار، تصور میں مدینہ دیکھیں، راستہ ایک یہی آسان نظر آتا ہے۔ حاضرین کرام، کالی کملی والے کا ذکر نہ صرف مسلمان شعراء کرام نے کیا، جب عشق نبی کے سمندر میں غوطہ زن کوئی ہندو شاعر ہوتا ہے تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں یوں گویا ہوتا ہے۔ گیٹ ہیلری نے کہا تھا، دی 100 سکسیس ان دا ورلڈ، کہ 100 لوگ ایسے ہیں جن پر میں اعتبار کر سکتا ہوں، لیکن اس میں سر فہرست کوئی ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ دی 100 ہیومن سکسیس ان دا ورلڈ، اس نے اپنی کتاب کے پہلے پنے پہ لکھا، مجھے وہیں سے شعر یاد آیا، کہ ہر ابتدا سے پہلے، ہر ایک انتہا کے بعد، ذات نبی عظیم ہے ذات خدا کے بعد، اور دنیا میں اعتبار کے قابل ہے جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ عزیزان گرامی، بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ جناب کالی داس گپتا رضا نے یوں کہا تھا کہ اظہار حق ہے طرز بیان رسول میں، پھر سننا یہ، کالی داس گپتا رضا کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ اظہار حق ہے طرز بیان رسول میں، اللہ بولتا ہے زبان رسول میں۔ کرشن بہاری نور نے کہا تھا کہ دائر سے نور چلا اور حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، تیری معراج محمد تو خدا ہی جانے، میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا۔ قافلہ یہاں تک نہیں رکتا، بلڈانہ سے ڈاکٹر گنیش گائکواڑ یوں کہتے ہیں کہ حاصل اسی کو ہوگی شفاعت رسول کی، حاصل اسی کو ہوگی شفاعت رسول کی، جس دل میں بس گئی ہے محبت رسول کی، اور حمد خدا سنا کے نہ ہرگز بنے گی بات، حمد خدا کے بعد ہو مدحت رسول کی۔ آئیے مدحت خیر البشر، مدحت سید المرسلین کے لیے میں جناب عمران فیض کے حضور چلتا ہوں اور ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور بارگاہ سید المرسلین میں نعت کا نذرانہ پیش کریں۔ میں آپ تمامی حضرات سے ایک بات کہنا بھول گیا کہ آپ تھوڑا قریب آ جائیں، کیونکہ یہ دوریاں جو ہے یہ مشاعروں کی زیبائش میں فرق لاتی ہے، یہ مشاعروں کی رونق کو تھوڑا سا میلا کر دیتی ہے۔ قریب آؤ، قریب آؤ کہ شاید تمہیں سمجھ پائیں، یہ فاصلے تو غلط فہمیاں بڑھاتے ہیں، قریب آ جانا چاہیے۔ یہ سامنے کا حصہ خالی ہے، ہماری یہ دوریوں کی وجہ سے ہم لوگ آج وہاں پر پہنچ چکے ہیں جہاں پر ہمارا کبھی مقام نہیں ہوا کرتا تھا۔ یہی فاصلوں نے ہمارے درمیان ایک بہت بڑا خلا پیدا کر دیا ہے، یہ فاصلے ہمیں مٹانے ہوں گے، ہمیں قریب سے قریب آنا ہوگا۔ آپ فاصلے ختم کریں کہ چلے بھی آؤ کہ ہم تم سے پیار کرتے ہیں، یہ وہ خطا ہے جو ہم بار بار کرتے ہیں، جلا کے راہ محبت میں چاہتوں کے دیے، تمہارے آنے کا ہم انتظار کرتے ہیں۔ آ جائیے حضرت گرامی، میں آپ سے بھی بالکل منتمس ہوں، آپ بھی قریب سے قریب آ جائیں، کیونکہ اس طرح رت جگہ نہیں چلتا، عشق کیا ہے پتہ نہیں چلتا۔ آپ میرے قریب آ جاؤ، پیار میں فاصلہ نہیں چلتا۔ بارگاہ سید المرسلین میں نعت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، بہت ہی مترنم شاعر، بہت ہی خوبصورت آواز کا مالک، بہت اچھے شعر کہنے کا ہنر جانتے ہیں جناب عمران فیض، جو ناگپور سے یہاں تشریف لائے ہیں۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور بارگاہ سید المرسلین میں نعت کا نذرانہ پیش کریں۔